कुकू बहुत दयालु बच्चा था। वो हमेशा दूसरों की मदद किया करता था। एक दफा कुकू अपने दोस्त किकी के साथ स्कूल से वापस आ रहा था। जग्गू और उसका दोस्त बुलबुला भी घर की तरफ जा रहे थे कि अचानक एक बूढ़ी फाख्ता वहाँ से गुजरते हुए पेड़ से टकराकर गिर जाती है और उसका अनाज भी गिर जाता है। जग्गू और उसका दोस्त बुलबुला ये सब देखकर हंसने लगते हैं। कुकू भागते हुए फाख्ता के पास जाता है। दादी जी, आपको चोट तो नहीं आई? बेटा, मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा। कृपया करके मुझे मेरे घर तक छोड़ दो। किकी, चलो जल्दी से सारा अनाज उठाओ। चलें दादी जी। फिर वो दोनों दोस्त बूढ़ी फाख्ता को उसके घर तक छोड़ देते हैं और अपने अपने घर चले जाते हैं। कुकू बेटा, आज तुम इतना लेट क्यों आए हो? गुड़िया तो कब से घर आ चुकी है। मैं परेशान हो रही थी। कुकू अपनी मम्मा को सारी बात बताता है। चिड़िया अपने बेटे की बात सुनकर बहुत खुश होती है। शाबाश मेरे बच्चे, हमें हमेशा मुश्किल समय में दूसरों की मदद करनी चाहिए। रात हो जाती है, सब सो जाते हैं, मगर कुकू अभी भी बूढ़ी फाख्ता के बारे में सोचकर परेशान था, क्योंकि बूढ़ी फाख्ता घर में बिल्कुल अकेली थी। कुछ देर बाद कुकू भी सो जाता है। सुबह होते ही कुकू को दोबारा बूढ़ी फाख्ता का ख्याल आता है। मम्मा, क्या मैं स्कूल के बाद फाख्ता दादी को देखने जा सकता हूँ? शायद वो अकेली ही रहती है, मुझे उनकी चिंता हो रही है। हाँ बेटा, जरूर तुम जा सकते हो और जाते हुए उनके लिए कुछ खाने के लिए भी ले जाना। हाँ मम्मा, जरूर, मैंने तो ये सोचा ही नहीं। फिर स्कूल से छुट्टी के बाद कुकू अपने दोस्त किकी से कहता है, किकी, चलो फाख्ता दादी को देख कर आते हैं। हाँ चलो, चलते हैं। फिर वो दोनों दोस्त फाख्ता के घर में जाते हैं। बूढ़ी फाख्ता तो बुखार से नढाल पड़ी थी। किकी, तुम दादी के पास रुको, इनको पानी पिलाओ, मैं डॉक्टर को लेकर अभी आता हूँ। कुकू जल्द ही बुलबुल डॉक्टर को लेकर आ जाता है। बुलबुल डॉक्टर बूढ़ी फाख्ता को कुछ दवाएं देती है और अब बूढ़ी फाख्ता की तबीयत पहले से कुछ बेहतर हो जाती है। दादी जी, क्या आप अकेली ही रहती हैं? हाँ बेटा, मैं यहाँ अकेली रहती हूँ। दादी जी, आपका कोई बच्चा नहीं है? बेटा, मेरे 2 बेटे हैं और एक बेटी भी है, मगर दोनों बेटे शादी के बाद दूसरे जंगल में ही रहते हैं अपनी बीवियों के साथ। और आपकी बेटी? मेरी बेटी की भी शादी हो गई है। मैं उसे परेशान नहीं करना चाहती हूँ, इसलिए मैंने उसे नहीं बताया कि उसके भाई मुझे यहाँ छोड़कर चले गए हैं। दादी जी, आपके बेटे किस जंगल में रहते हैं? बेटा, वो सुंदरपुर जंगल में रहते हैं। अच्छा दादी, अब हम अपने घर चलते हैं। ये कुछ फल रख दिए हैं आपके लिए, अपना ख्याल रखिएगा। अच्छा बच्चों, खुश रहो, आते जाते रहना दादी के पास। हाँ हाँ दादी, जरूर, क्यों नहीं। फिर दोनों दोस्त वहाँ से चले जाते हैं। रास्ते में किकी कुकू से कहता है, यार कुकू, क्यों ना हम सुंदरपुर जंगल जाएं और दादी के बेटों को समझाएं। किकी, वो हमारी बात नहीं समझेंगे। हम कल सुबह मम्मा को साथ लेकर जाएंगे। हाँ, ये ठीक रहेगा। चलो फिर बाय बाय, कल मिलते हैं। हाँ ठीक है दोस्त, बाय बाय। अगली सुबह कुकू अपनी मम्मा को साथ लेकर आता है और किकी भी आ जाता है। फिर वो तीनों सुंदरपुर जंगल जाते हैं। पूछते पछाते वो तीनों फाख्ता के बेटों के घर पहुंच जाते हैं। वो दरवाजे पर दस्तक देते हैं। फाख्ता का बेटा बाहर आता है। फिर चिड़िया उसे उसकी माँ के बारे में बताती है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मेरी माँ का ख्याल रखा। हमें अंदाजा नहीं था कि वो बीमार हैं।
بھائی جی، ماں باپ بڑی مشکل سے اپنے بچوں کو پالتے ہیں، ان کو پڑھاتے ہیں، ان کے سارے بوجھ اٹھاتے ہیں اور آخر یہی ماں باپ ان کے لیے بوجھ بن جاتے ہیں۔ اگر کل آپ کے بچے آپ کو اس طرح اکیلے چھوڑ جائیں تو آپ کو کیسا لگے گا؟ فاختہ کا بیٹا یہ سب سن کر بہت شرمندہ ہوتا ہے۔ فاختہ کا بیٹا اپنی ماں کے پاس واپس آتا ہے۔ بوڑھی فاختہ اپنے بیٹے کو دیکھ کر بہت خوش ہوتی ہے۔ مما، کتنی خوشی ملتی ہے نا دوسروں کو خوشی دے کر۔ اب میں سکون کی نیند سوؤں گا۔ میں بہت خوش ہوں آج۔ اور میں بھی میرے بچے۔ پھر وہ مسکراتے ہوئے اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ چڑیا کی چھوٹی بیٹی گڑیا گھونسلے میں خاموش بیٹھی تھی۔ اس کی کوئی سہیلی نہ تھی۔ وہ ہمیشہ چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر لے لیتی تھی اور پھر انہیں سوچ سوچ کر پریشان ہوتی رہتی تھی۔ گڑیا بیٹی، کیا ہوا؟ تم اتنی اداس کیوں بیٹھی ہو؟ نہیں مما، میں اداس نہیں ہوں، بس ویسے ہی بیٹھی کچھ سوچ رہی تھی۔ کیا سوچ رہی تھی میری بیٹی؟ مما، بلبل اور اس کی بہن کلاس میں ہمیشہ اکٹھی رہتی ہیں، ایک ساتھ کھیلتی ہیں اور ساتھ ہی گھر جاتی ہیں۔ گڑیا بیٹی، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ ان دونوں بہنوں میں اتنا پیار ہے۔ تم کیوں سوچ رہی ہو؟ مما، اگر میری بھی ایک بہن ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا، ہم مل کر ڈھیر ساری باتیں کرتی اور کھیلتی۔ بیٹا، جو چیز ہمارے پاس نہ ہو ہمیں اسے لے کر پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو چیز آپ کے پاس ہے آپ اس کے بارے میں سوچو اور خوش رہو۔ ہاں گڑیا بہن، میں ہوں نا تمہارا بھائی، چلو ہم مل کر کھیلتے ہیں۔ پھر کوکو اور گڑیا باہر کھیلنے کے لیے جاتے ہیں۔ کوکو اپنی بہن گڑیا سے بہت پیار کرتا تھا۔ گڑیا اور کوکو سارا دن کھیلتے ہیں۔ گڑیا بہن، چلو میں تمہیں اب مٹھائی کھلاتا ہوں، دیکھنا تمہارا موڈ اچھا ہو جائے گا۔ ہاں بھائی، چلو مٹھائی کھاتے ہیں۔ پھر وہ دونوں بہن بھائی مل کر مٹھائی کھاتے ہیں اور شام کو اپنے گھر چلے جاتے ہیں۔ گھر جا کر گڑیا پھر سے اداس ہو جاتی ہے۔ کوکو گڑیا کو خوش دیکھنا چاہتا تھا۔ گڑیا بہن، میں آپ کو ایک جوک سناؤں؟ ہاں ہاں بھائی، سناؤ۔ ایک دفعہ ایک کوا کبوتر کے پاس گیا اور کہنے لگا، ڈاکٹر صاحب مجھے کوئی ایسا طریقہ بتائیں کہ میں نہا لوں مگر گیلا نہ ہوں۔ اچھا، پھر ڈاکٹر نے کیا جواب دیا؟ ڈاکٹر نے کہا، تم نل بند کر کے نہایا کرو۔ پھر کوکو اور گڑیا بہت ہنستے ہیں۔ اتنے میں چڑیا بھی بھوجن لے کر آ جاتی ہے۔ آؤ بچوں، بھوجن کھا لو۔ سب مل کر بھوجن کھاتے ہیں اور پھر سونے کے لیے بستر پر لیٹ جاتے ہیں۔ گڑیا ہمیشہ اپنی مما کے ساتھ ہی لیٹتی ہے۔ مما، ہم کیسے خوش رہ سکتے ہیں؟ ویسے تو ہم ہنستے رہتے ہیں، مگر دل سے کیسے خوش ہو سکتے ہیں؟ گڑیا بیٹی، اپنی آنکھیں بند کرو اور اپنے دل پر پنکھ رکھ کر سوچو، تمہیں کون سی چیز سب سے زیادہ خوشی دیتی ہے؟ گڑیا ایسا ہی کرتی ہے۔ پھر گڑیا جھٹ سے بولتی ہے، مما، مجھے سب سے زیادہ خوشی دوسروں کی مدد کرنے سے ملتی ہے۔ شاباش میری بچی، یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ پھر وہ دونوں ماں بیٹی باتیں کرتے کرتے سو جاتی ہیں۔ پھر اگلے دن گڑیا سوچتی رہتی ہے کہ وہ دوسروں کی مدد کیسے کرے۔ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، میں دوسروں کی مدد کیسے کر سکتی ہوں؟ مما، میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، میں دوسروں کی مدد کیسے کروں؟ بیٹا، ضروری نہیں کہ ہم کسی چیز سے ہی دوسروں کی مدد کریں۔ وہ دیکھو سامنے، بوڑھی فاختہ اپنا سامان لیے جا رہی ہے۔ ہاں مما، میں سمجھ گئی۔ پھر گڑیا بوڑھی فاختہ کے پاس جاتی ہے اور اس کا سامان اٹھانے میں اس کی مدد کرتی ہے۔ بوڑھی فاختہ گڑیا کو بہت زیادہ دعائیں دیتی ہے۔ گڑیا مسکراتے ہوئے اپنی مما کی طرف دیکھتی ہے اور بہت خوش ہوتی ہے۔ پیارے دوستو، دوسروں کی مدد کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کے پاس پیسے ہی ہوں، آپ ایسے بھی دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں۔ آپ کا دھنیہ واد۔